خیر نال سی سفر جاری و ساری ایک لوکا مسلسل سفر سڈا تقریباً کل 8 بجے نو شروع تھے جڑا ہلی تک وینا پے مکھانے چ نہیں آندا پیا بڑی تھکاوٹ بھی ہے یعنی سڈے شکل تو کو محسوس تھی نہ ہو سی جو اسا کتنا تھک چکے سے لیکن جڑی شے اگر وہ آدھے نا سی پھلے نال کنڈے بھی ہوندے اگر خوبصورتی دیکھنی ہے تو تھوڑی تکلیف بھوگنی پوسی مسافت موسم بڑا زبردست موسم ہے انتہائی لاجواب موسم ہے سردی محسوس تھی پی ہوا چڑی ہے دوست احباب ڈے سارے نال ہیں سردار صاحبان چودھری صاحبان براثر نال موجود ہے سارا جرا قافلہ ہے اسا تا 8 دوست آسے لیکن اگو آت اسلام آباد قافلہ 300 آدمی دا قافلہ تھی گئے بہرحال اے بڑے خوبصورت نظارے نا آونا چاہیے ٹائم کرنا چاہیے تھوڑی دیر تک میں کوسٹر ایک قافلہ ہے جی میں ایک سن دے سی کانوائی چل دی ہے نا سی ہوں ٹائپ دی اے پیچھو برف بھی پئی تھی دیکھو سامنے بڑا ہی اعلی موسم ہے سدا صرف کوئی ایک دو الفاظ لیکن سنگل سنگل آوین ڈبل آوین لازمی ٹھیک ہے جی.